अब यहाँ पे जो मैं बात डिस्कस करने वाला हूँ कि ये वायरल इन्फेक्शन यतीम खाने की हद में क्या स्प्रे किया गया, क्या केमिकल वेपन स्प्रे को तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के मरकज़ के करीब स्प्रे किया गया। जो खबरें हमारे पास ज़राए से पहुंची हैं उसमें ये भी खबरें हैं कि ना सिर्फ साद हुसैन रिजवी साहब बल्कि शूरा के कई अरकान भी इस स्प्रे से मुतासिर हुए हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। यूटीवी ग्लोबल के नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान मानुल्लाह कायम खानी। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर वाफियत से होंगे। सोशल मीडिया पे हर तरफ ये जो खबरें गर्दिश कर रही हैं कि साद रिजवी साहब कहाँ हैं, एक मखसूस तबका जो है वो मामला हाईलाइट कर रहा है कि इलेक्शन में तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के साथ बदतरीन धांधली हो गई। साद रिजवी साहब कहाँ हैं? गाजी साहब का उर्स गुजर गया, साद रिजवी साहब कहाँ हैं? यहाँ पे आज जो मैं वीडियो के अंदर खबरें लेके हाजिर हुआ हूँ, कुछ जो है वो केमिकल वेपन स्प्रे की खबरें आपको दूंगा कि किस तरह यूज़ किया गया और कौन कौन उससे मुतासिर हुआ, और ये भी बताऊंगा कि साद रिजवी साहब इतना अरसा कहाँ गायब रहे। नाज़रीन किराम, वीडियो शुरू करते हैं, लेकिन आपने वीडियो जो है वो आखिर तक ज़रूर देखनी है ताकि आपको तमाम तर हकाइक हम आप तक पहुँचा सकें। नाज़रीन किराम, बात करेंगे सबसे पहले कि साद रिजवी साहब कहाँ हैं। एक मखसूस तबका जो इस वक्त खबरें फैला रहा है सोशल मीडिया पे कि इलेक्शन में बदतरीन धांधली हो गई, साद रिजवी साहब। अब अच्छा, वो भी मान गए हैं, जो पीटीआई के लोग हैं वो भी मान गए हैं कि साद रिजवी के साथ तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के साथ बदतरीन धांधली हुई है। और साद रिजवी साहब इस वक्त कहाँ हैं? तो नाज़रीन करम, यहाँ पे मैं आपको कुछ पॉइंट्स हाईलाइट करता जाऊँ कि साद रिजवी साहब ने इलेक्शन में बदतरीन धांधली के खिलाफ एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी रिलीज़ की थी। उसके अलावा ना सिर्फ लाहौर में बल्कि पूरे पाकिस्तान में पुरअमन एहतजाज की कॉल्स दे के साबित कर दिया कि इस वक्त वो पुरअमन शहरी हैं और एक ऐसी जमात के पुरअमन लीडर हैं जो कि इस मुल्क का एक पत्ते का भी नुकसान नहीं होना देना चाहते। वरना जितनी अवाम ने तहरीक लब्बैक पाकिस्तान को वोट डाला, मैं ये समझता हूँ कि अगर साद रिजवी साहब एक कॉल दे देते एहतजाज की, और जो एहतजाज दूसरी शक्ल में जा सकता था, उन्होंने जो मुल्क के मायशी हालात जो हैं पहले ही जिस नज़र से गुजर रहे हैं, जिस हद तक जा पहुँचे हैं, मुल्क को किसी इंतशार की हवा में नहीं धक्का दिया। यहाँ पे अब बात करते हैं कि साद रिजवी साहब है कहाँ। बहुत सारे मजहबी लोग, बहुत सारे सियासी लोगों का तो मैंने आप सबके सामने जिक्र कर दिया है। कुछ लोग ऐसे हैं जो सोशल मीडिया पे खबरें फैला रहे हैं कि जी गाजी मलक मुमताज़ हुसैन कादरी साहब का उर्स गुजर गया, साद रिजवी साहब नज़र नहीं आए। मैं यहाँ पे बताता जाऊँ आपके कि सोशल मीडिया पे कुछ और भी खबरें गर्दिश कर रही हैं कि साद रिजवी साहब शदीद बीमार हैं, साद रिजवी साहब को ये हो गया, वो हो गया, फलां हो गया। देखें, इंसान बीमार भी हो जाता है, ज़ाहिरी बात है, इस दुनिया में आया है, 100 मामलात हो जाते हैं, लेकिन इंसान, मैंने जो साद रिजवी साहब की मैं बात कर रहा हूँ कि अगर वो बीमार थे भी इतने अरसे से, आज जो है उन्होंने जुम्मा भी पढ़ाया जामिया मस्जिद रहमत लिल आलमीन में, और वहाँ पे कारकुनान से मुलाकातें भी हुई हैं। लेकिन यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ कि इंसान बीमार भी हो जाता है। एक हमारे पास जो ज़राए की खबरें पहुँची हैं केमिकल वेपन स्प्रे की। देखें, केमिकल वेपन स्प्रे नाज़रीन इकराम वो स्प्रे है जो कि ड्रोन के ज़रिए भी आप कर सकते हैं, और मशीन गन्स के साथ भी कर सकते हैं, मैनुअल गन्स के साथ भी कर सकते हैं, ऑटोमेटिक गन्स के साथ भी कर सकते हैं, या ये कह सकते हैं आप पानी के ज़रिए भी स्प्रे हो सकता है, या फिर फ़िज़ाई स्प्रे भी हो सकता है, जो मैंने आपको पहले ड्रोन का बता दिया हुआ है। इस वक्त पाकिस्तान में एक वायरल इन्फेक्शन चल रहा है जो कि बहुत सारे लोगों को उसने डिस्टर्ब कर दिया हुआ है, जो गले का जो है मामला ख़राब कर रहा है, गले के अंदर इन्फेक्शन करता है जाके। अब यहाँ पे जो मैं बात डिस्कस करने वाला हूँ कि ये वायरल इन्फेक्शन यतीम खाने की हद में क्या स्प्रे किया गया, क्या केमिकल वेपन स्प्रे को तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के मरकज़ के करीब स्प्रे किया गया। जो खबरें हमारे पास ज़राए से पहुंची हैं उसमें ये भी खबरें हैं कि ना सिर्फ साद हुसैन रिजवी साहब बल्कि शूरा के कई अरकान भी इस स्प्रे से मुतासिर हुए हैं। अब ये स्प्रे करता क्या है, इस स्प्रे का नुकसान क्या है कि ये अगर पानी में चला जाए, ये अगर पानी में चला गया तो ये जब आप ज़ाहिरी बात है वज़ू करेंगे तो वज़ू के ज़रिए जो है वो आपके गले पे अटैक करेगा। अच्छा जी, बात कर ली जाए हवा में, तो हवा में कैसे ये फ़िज़ा के अंदर जो है वो रच जाता है, बस जाता है, जब आप सांस लेते हैं तो आपके गले में जाता है। तो हुआ क्या है कि जो हमारे पास ज़राए के मुताबिक खबरें पहुंची हैं, इस केमिकल वेपन स्प्रे के ज़रिए
یتیم خانے کی حدود میں جو کیسز سب سے زیادہ سامنے آ رہے ہیں اس وقت، تو کیا میں پھر یہ سوال کرنا چاہتا ہوں کہ کیا علامہ سعد حسین رضوی صاحب کو متاثر کرنے کے لیے، ان کو ڈسٹرب کرنے کے لیے، یا پھر تحریک لبیک پاکستان کی ایکٹیویٹیز کو روکنے کے لیے یہ سپرے کیا گیا، یا جس وجہ سے بھی کیا گیا؟ لیکن یہاں پہ میں کچھ حقائق جو آپ کو بتانے والا ہوں سعد رضوی صاحب کے حوالے سے. دیکھیں، میں سعد رضوی صاحب کو پرسنلی بہت بار مل چکا ہوں، میرے الحمدللہ بہت اچھے تعلقات بھی ہیں سعد رضوی صاحب سے، اور ہمارے بھائیوں جیسے معاملات ہیں الحمدللہ. یہ میں آپ کو بتاتا جاؤں کہ سعد رضوی صاحب جس کے بیٹے ہیں علامہ خادم حسین رضوی صاحب کے، وہی علامہ خادم حسین رضوی صاحب جو فیض آباد سے واپس آئے تھے تو انہیں فلو ہوا تھا، بخار ہوا تھا، لیکن انہوں نے کسی کو یہ کہا نہیں کہ میری طبیعت خراب ہے، کیونکہ انہوں نے ہمیشہ سب سے جو اول ترجیح دی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دین کو ترجیح دی ہے. جو پہلی ترجیح دی ہے اپنے بال بچے سب کچھ چھوڑ کے، وہ سب سے پہلی ترجیح کیا تھی کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی گستاخیاں اس دور میں ہو رہی ہیں، اور علامہ خادم حسین رضوی صاحب اپنی طبیعت کو بھول کے، اپنے بال بچوں کو بھول کے سب سے پہلا پہرا جو ہے وہ ناموس رسالت پہ دیتے ہیں. یہ انہی کے بیٹے ہیں علامہ سعد رضوی صاحب. اچھا، یہاں پہ اگر یہ بیمار ہوئے اس سپرے کی وجہ سے یا کسی بھی وجہ سے، یہ میں آپ کو بتاتا جاؤں کہ کبھی حافظ علامہ سعد حسین رضوی صاحب نے آپ کے سامنے یہ نہیں کہا کہ میری طبیعت خراب ہے یا مجھے یہ ہو گیا وہ ہو گیا. یار، ان کا مشن بہت عظیم ہے، ان کا جس مشن کے اوپر یہ کام کر رہے ہیں مشن بہت عظیم ہے. دیکھیں، یہاں پہ میں ایک پرسنلی بات کر دوں، میری طبیعت بہت زیادہ خراب ہوئی، تقریباً 2-2.5 مہینے ہو گئے ہیں، ابھی بھی کچھ کیفیت چل رہی ہے، لیکن الحمدللہ کافی ریکور کر گیا ہوں. میں نے سعد حسین رضوی صاحب کو کال کی، سعد بھائی میری طبیعت بہت زیادہ خراب ہے. تو سعد رضوی صاحب نے مجھے مرکز میں بلایا، وہاں پر پانی بھی دم کر کے دیا، میرے لیے دعائیں بھی کی، مجھے شہد بھی دیا. اور مطلب کہنے کا یہ ہے کہ میں ایک سوشل میڈیا پہ اویئرنیس دے رہا ہوں، میں یہاں پہ بیٹھ کے یا رسول اللہ کہنے والوں کو پیغام جو ہے وہ ساری دنیا میں پھیلا رہا ہوں. تو مجھ سے اتنی محبت کر رہے ہیں، تو عام کارکنان جو ہر وقت سعد رضوی صاحب کے ساتھ محبت کرتے ہیں ان کے ساتھ کتنی محبت کرتے ہوں گے. تو یہاں پہ جو چیزیں میں ہائی لائٹ کرنے والا تھا، دیکھیں، کراچی سے لے کے سرائے عالمگیر تک ایک لانگ مارچ ہوا تھا، یہ آپ کو پتا ہوگا. تو کراچی سے جب یہ لانگ مارچ سٹارٹ ہوا، عائشہ منزل، پھر حیدرآباد گیا، حیدرآباد سے آگے جو ہے وہ ٹنڈوالا یار گیا، میرپور خاص گیا، لاڑکانہ گیا، لاڑکانہ سے آگے نوشہر و فروز گیا، نوشہر و فروز سے آگے جو ہے وہ سکھر روڑی تک اگر ہم بات کریں، سکھر روڑی تک یہ سندھ کی حدود میں اگر بات کریں، اس کے بعد آگے جو ہے وہ رحیمیہ رخان صادقہ آباد پنجاب کی حدود شروع ہو جاتی ہے. اس کے بعد بھاولپور سے آگے جو ہے اس طرح کرتے کراتے چیچا وطنی، ساہیوال، اکاڑا، رنالہ خرد، پتوں کی سے آگے اگر بات کریں. میں آپ کو تمام تر شہروں کے حوالے اس لیے بتا رہا ہوں کہ میں آپ کو بہت اہم بات بتانے والا ہوں. پتوں کی سے آگے اگر بات کی جائے تو مانگا منڈی میں بھی اسٹے کیا، مانگا منڈی کے بعد لاہور ہوا، اور لاہور میں ایک بڑا شاندار استقبال ہوا. لاہور سے آگے جو ہے وہ سرائے عالمگیر کا سفر جو ہے وہ سٹارٹ ہو گیا، وزیر آباد بھی آیا، سارے معاملات ہوئے. یہ سارے شہروں کے نام بتانے کا مقصد کیا تھا کہ سعد رضوی صاحب کے ساتھ میں نے پورا لانگ مارچ کور کیا، کراچی سے لے کے سرائے عالمگیر تک. تو کراچی سے لے کے سرائے عالمگیر تک چاہے کوئی بڑا شہر آتا تھا، چاہے کوئی گاؤں آتا تھا، چاہے کوئی چھوٹا شہر آتا تھا، گلیاں آتی تھی، ایسی جگہیں آتی تھی جہاں پہ مطلب جن لوگوں کو ہم سوچ بھی نہیں سکتے تھے، سعد رضوی صاحب ان سے بھی ہاتھ ملا رہے تھے. سعد رضوی صاحب نے کراچی سے لے کے سرائے عالمگیر تک لاکھوں لوگوں کے ساتھ ہاتھ ملایا، ہاتھ کے اوپر کوئی گلوز نہیں تھا. وہاں پہ بھی کوئی شیطانی کر سکتا تھا. آپ سمجھتے ہیں نا، ایک عظیم لیڈر، عظیم باپ کا عظیم بیٹا، اور وہ عظیم لیڈر جو ختم نبوت پہ کام کر رہا ہے، اس کے ساتھ اس وقت شر پھیلانے کے لیے، اس کے ساتھ معاملات خراب کرنے کے لیے اس وقت شیطانی طاقتیں کتنی ایکٹیو ہیں، لیکن انہوں نے کبھی ہاتھ کے اوپر گلوز نہیں پہنا. یار، انہیں ہے ہی نہیں کہ میں بیمار ہو جاؤں گا، مجھے کوئی کچھ کر دے گا. وہ تو ہمیشہ بات کرتے ہیں کہ ہمارے سینے سے جو ہے وہ موت کا خوف نکال گئے علامہ خادم رضوی صاحب. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ سعد رضوی صاحب اپنی سیفٹی کیے بغیر تمام لوگوں سے مل رہے ہیں. انہوں نے کبھی کہا نہیں کہ میری طبیعت خراب ہے. جیل میں رہ کے آگے 7-8 مہینے انہوں نے آگے نہیں بتایا کہ میرے اوپر کیا کیا ظلم ہوئے. تو بھائی جان، آپ بھی تو تھوڑا حوصلہ رکھا کریں نا. اگر وہ بیمار ہیں یا نہیں ہیں، سوشل میڈیا پہ خبریں گردش کر رہی ہیں، یہ جو بھی معاملات ہیں، آپ لوگوں کی دعائیں تو ہونی چاہیے نا سعد رضوی صاحب کے لیے. تو بتانے کا مقصد یہ تھا کہ اس وقت جو وائرل انفیکشن چل رہا ہے، وہ ہمیں ذرائع کے پاس سے خبر پہنچی کہ اس طرح سپرے کیا گیا، اور اس سے جو ہے وہ سعد رضوی صاحب کی طبیعت خراب ہوئی. اب ہوئی یا نہیں ہوئی، یا ہوئی بھی یا کسی بھی وجہ سے ہوئی، یہ بھی آپ کہہ سکتے ہیں. میں صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس کے لیے کام کر رہے ہیں،
ان کی جو میں ان سے بڑے اچھے طریقے سے ملا ہوں، سعد رضوی صاحب سے، انس رضوی صاحب سے، تمام شورا کے اراکین سے، ان کے اندر انہیں ہے ہی نہیں کہ یار ہمیں بیماری لگ گئی، ہمیں کچھ ہو گیا، یار ہر وقت دین کی بات، ہر وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے عظیم مشن کو جو ہے وہ تخت پہ لانے کی بات ہوتی ہے۔ تو ناظرین کرام، ہم جو ہے یہاں پہ اتنا تو کر سکتے ہیں نا لاسٹ میں کہ سعد رضوی صاحب کے لیے دعا تو کر سکتے ہیں نا یار، ان کے فیملی بھی ہے، سارے معاملات ہیں، لیکن پھر بھی وہ ایک ایک دن کے اندر پورے لاہور کی کمپین کر دیتے ہیں، ایک دن گجرانوالہ سے نکلتے ہیں، اسی دن آگے لاہور کی کمپین بھی کر دیتے ہیں، مطلب 3 4 شہر ایک دن میں کور کر لیتے ہیں یار، سب سے ملتے ہیں، سب کو پیار تقسیم کرتے ہیں، محبتیں تقسیم کرتے ہیں۔ تو لاسٹ میں ہم جو ہے نا وہ دعا تو کر سکتے ہیں نا کہ سعد رضوی صاحب اللہ انہیں سلامت رکھے، اور اللہ ان کے گھرانے کو جو ہے وہ سلامت رکھے، ان کے بچوں کو سلامت رکھے، اور ان کی جتنی بھی فیملی ہے ان سب کو سلامت رکھے۔ ظاہری بات ہے اگر یہ لوگ سلامت رہیں گے تو اس ملک کے اندر میں یہ 100% شیورٹی سے کہہ رہا ہوں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا دین جو ہے وہ انشاءاللہ بہت جلد تخت پہ آ جائے گا۔ ناظرین کرام، کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار کیجیے گا، اپنے میزبان امان اللہ قائم خانی کو دیجیے گا اجازت، اللہ نگہبان۔